ایک دن گاؤں کے کنویں میں عجیب ماجرا ہوا کہ جو ڈول بھی کنویں میں ڈالا جاتا واپس نہ آتا، جبکہ رسی واپس آ جاتی۔ سارے لوگ خوفزدہ ہو گئے کہ اندر ضرور کوئی جن جنات ہے جو یہ حرکت کرتا ہے۔ آخر اعلان کیا گیا کہ جو بندہ اس راز کا پتہ لگائے گا اس کو انعام دیا جائے گا۔ ایک آدمی نے کہا کہ اس کو انعام کی کوئی ضرورت نہیں، مگر وہ گاؤں والوں کی مصیبت کے ازالے کے لیے یہ قربانی دینے کو تیار ہے، مگر ایک شرط پر، اور شرط یہ ہے کہ میں کنویں میں اس صورت میں اتروں گا جب رسا پکڑنے والوں میں میرا بھائی بھی شامل ہو۔ اس کے بھائی کو بلایا گیا اور رسا پکڑنے والوں نے رسا پکڑا اور ایک ڈول میں بٹھا کر اس بندے کو کنویں میں اتار دیا گیا۔ اس بندے نے دیکھا کہ کنویں میں ایک مچھندر قسم کا بندر بیٹھا ہوا ہے جو ڈول سے فوراً رسی کھول دیتا ہے۔ اس بندے نے اپنی جیب کو چیک کیا تو اسے گڑ مل گیا۔ اس نے وہ گڑ اس بندر کو دیا، یوں بندر اس سے مانوس ہو گیا۔ بندے نے اس بندر کو کندھے پر بٹھایا اور نیچے سے زور زور سے رسا ہلایا۔ گاؤں والوں نے رسا کھینچنا شروع کیا۔ جوں ہی ڈول اندھیرے سے روشنی میں آیا، وہ لوگ بندر کو دیکھ کر دہشت زدہ ہو گئے کہ یہ کوئی عفریت ہے جس نے اس بندے کو کھا لیا ہے اور اب اوپر بھی چڑھایا ہے۔ وہ سب رسا چھوڑ کر سرپٹ بھاگے، مگر اس بندے کا بھائی رسے کو مضبوطی سے تھامے اور اوپر کھینچنے کی کوشش کرتا رہتا۔ آخرکار وہ کنارے تک پہنچ گیا۔ کنویں سے نکل کر اس نے بندر کو نیچے اتارا اور لوگوں کو اس بندر کی کاستانی بتائی۔ پھر کہا کہ میں نے اس لیے اپنے بھائی کی شرط رکھی تھی کہ اگر میرے ساتھ کنویں میں کوئی انہونی ہوگی تو تم سب بھاگ نکلو گے، جبکہ بھائی کو خون کی محبت روکے رکھے گی۔ یاد رکھیں کہ کوئی لاکھ اچھائی کرے مگر خونی رشتے آخرکار خون کے رشتے ہوتے ہیں، ان کی قدر کریں۔ دوستو، بھائیوں کی قدر کیا کریں، یہ انسان کے بازو کی مانند ہوتے ہیں۔ بہت ہی خوش نصیب ہیں وہ بھائی جو ماں باپ کے ہوتے ہوئے بھی اور ماں باپ کے بعد بھی اپنے بھائیوں کا ساتھ دیتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ تمام بھائیوں کی عمر دراز کریں، اور جو بھائی آپس میں کسی وجہ سے ناراض ہیں ان میں سلوک، اتحاد اور محبت پیدا کر دیں۔ آمین ثم آمین۔ جو پیارے اسلام کے ممبر اپنے بھائیوں سے محبت کرتے ہیں، کمنٹ میں ہمیں ضرور میسج کریں۔ اگر بات دل کو لگے